Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. اگر شاہد مسعود کی خبر جھوٹی ثابت ہوئی تو انہیں چیف جسٹس نے ایسے اعلان کر دیا کہ شاہد مسعود کے پیرا تلے زمین نکال دی. سپریم کورٹ لاہور ہسٹری میں زینت قتل کیس کی سماعت کے دوران ملزم عمران کے بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے ثبوت پیش نہ کرنے پر چیف جسٹس ثاقب نثار نے اینکر پرسن شاہد مسعود پر سخت برہمی کا اظہار کیا. چیف جسٹس نے ریمارک دیتے ہوئے کہا کہ اگر ڈاکٹر شاہد مسعود کی باتیں درست ہوئی تو انہیں سرٹیفکیٹ دیا جائے گا, اور اگر ان کی باتیں غلط ہوں گی تو ان کے خلاف تین طرح کی کارروائی کی جا سکتی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ اینکر پرسن کو توہین عدالت کی سزا دی جائے. پاکستان کے پینل کوڈ کے تحت یا دہشت گردی کے قانون کے تحت لوگوں کو نفسیاتی اضطراب میں مبتلا کرنے پر اور اس سے زیادہ سخت سزا بھی دی جا سکتی ہے.